کی نماز، مومن کون جو نماز میں مصطفیٰ کو پائے، خیال مصطفیٰ جسے آ جاتا ہے اس کے لیے نماز معراج ہے. السلام علیکم ایها النبی، اے نبی اللہم صلی اللہ. ہم کو تو مستی ہے بابا، تم کو فکر ہے. بولتا غی بولتا ٹی بولتا پی بولتا می بولتا ہو کیا بولتا ہے بی سی ڈی وہ انگریزوں کی زبان. ہاں عمل پر نہ ہے اتقا پر گھمن، عمل پر نہ ہے گھمن، عمل پر نہ ہے اتقا پر گھمن، ہمیں ہے شہ انبیاء پر گھمن، انبیاء پر گھمن. سبحان اللہ. تمہیں زاہد ہو ہے عمل پر غرور، تمہیں زاہد ہو ہے عمل پر غرور، ہمیں ہے شفیع الورا پر گھمن. گھمنڈی نہ کہیے، گھمنڈی نہ کہیے اسے جو کرے شہیدان کربو بلا پر. انسان کو بیدار تو ہو لینے دو. یہ یزیدی سو رہے ہیں، آنکھ کھلے گی تو یا حسین کا نام. انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد. ہاں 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 بابا، یا حسین یا اللہ سے الگ نہیں ہے بابا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا حسین یا محمد سے الگ نہیں، یہ میں نہیں کہتا، محمد رسول اللہ کہتا. حسین منی، تو حسین منی وکل شیء منی. حسین منی کل شیء منی من نوری. دونوں برابر ہو گئے نا؟ نہیں ہوئے رے. انا من نور اللہ، انا من نور اللہ وکل شیء من نوری، وانا من کل شیء ہے کیا؟ نہیں. حسین منی وانا من حسین، ہر چیز مجھ سے ہے، کسی کو یہ مجال نہیں کہ انا محمد کا ہے، سب مجھ سے، سب مجھ سے، مگر حسین کی بات نرالی. انا من حسین، حسین مجھ سے، میں حسین سے، حسین کا دامن میرا دامن، حسین کی محبت میری محبت، حسین سے عشق میرا عشق، حسین حسین محمد محمد. حسین منی وانا من حسین، احب اللہ
من احب حسینا. اب میرا نبی دعا ہے اللہ حسین کو چاہنے والے کو تو بھی چاہ. میرے مولا حسین کے چاہنے والے کو تو چاہنا مولا. نبی کی دعا بیکار نہیں جاتی. حسینیوں تمہیں خدا چاہتا ہے. میرا ایمان ہے حسین سے محبت کرنے والے خدا کے یار لیں. حسین احب اللہ من احب حسینا. حق حسین حق حسین. میرے حسین کو چاہنے والے کو اے اللہ تو چاہنا. جو میرے حسین سے بغض رکھے مولا تو اس سے بغض رکھنا. مولا اسے چھوڑنا نہیں مولا. اپنی قسمت کا ناز کرو. تمہارے ہاتھوں میں دامن حسین ہے. دنیا کچھ بھی کہے حسین کا دامن مت چھوڑو. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد. حضرت عمر ابن عبدالعزیز کا ایسا خلیفہ. ان کو کہتے ہیں عمر ثانی ہے نا. سبحان اللہ خلیفہ راشد عمر ابن عبدالعزیز. آپ دربار میں تشریف فرمائیں. ایک آدمی کی زبان سے سبخت لسانی غلطی سے نکل گیا امیر المومنین یزید. کیا نکلا؟ ہاں آپ کچھ باتیں کر رہے تھے رک گئے. بولے کیا بولا کیا بولا تو؟ پکڑو اسے پکڑو کوڑے مارو اسے کوڑے لگا مار مار مار. 20 کوڑے لگاتے ہیں. یزید کو امیر المومنین بولتا ہے. اللہ سب خط سے نکل گیا سب خط لسان. اب جو یزید سے محبت رکھے یزید کی طرفداری کرے ڈھونڈ ڈھونڈ کے اس کے فضائل کیا مٹی فضائل بیان کریں گے. اس کے کتے پالتا تھا کتے پالوں حرامی. دیکھو پرانی مانو میں ایسے ہی بولوں گا حرامی ہے بالکل. ارے بابا قتل کرنا حرام ہے یا حلال؟ شراب پینا حلال حرام. کتے پالنا حرام حرام. اب یزید حرامی کیا نہیں تو کیا بولنا. حرام یزید کے بھی طرفداری میں لگے ایسا گئے کہاں کو جو ہے کدھر کر جائے. استغفر اللہ اللہ بچائے اللہ اللہ بچائے ان کمینوں سے. یزید کی بات استغفر جو حسین کو شہید کر دے اس سے بڑا گناہ کا کون ہو سکتا ہے بابا. ہاں ہاں خدا کو کیا منہ دکھائیں گے یہ لوگ. حشر میں مصطفیٰ کا سامنا کیسے کریں گے. ہاں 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 اللہم صلی علی سیدنا ختم کر لیتا. حسین منی وانا من حسین. حسین مجھ سے اور میں حسین سے. اب یہاں صوفیہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. اب بولے کہ صرف ایک حسین ہی سے حضور ظاہر ہیں. سب سے ظاہر ہیں. جیسا حسین سے ظاہر ویسا کسی سے نہیں. حسین جیسا بتاتا ہے بابا ایسا کوئی نہیں بتا سکتا. حسین منی وانا من حسین. دیکھو حسین کو دکھانے والا میں اور مجھے دکھانے والا حسین. اللہم صل علی سیدنا محمد. تو ذکر حسین کیا ہے؟ ذکر نبی ہے. حب حسین حب نبی ہے. عشق حسین عشق نبی ہے. عشق نبی عشق خدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. میں آپ کے فضائل کیا بیان کروں. اے
اللهم صل على سيدنا محمد.